أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. صدق الله العظيم. پیچھے بتایا گیا تھا کہ مسلم علاقوں میں جو لوگ فحاشی کو، بے حیائی کو عام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، چاہے وہ ٹی وی کے ذریعے سے ہو یا موبائل کے ذریعے سے ہو یا جس بھی طریقے سے ہو، تو ان بے حیائی کو پھیلانے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں دردناک عذاب ہے. پھر اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ شیطان تو چاہتا ہے کہ وہ اللہ کے بندوں کو فحشکاری میں اور برے اعمال میں لگا دے، لیکن اللہ ہی اپنے رحم سے، اپنے کرم سے اپنے بندوں کو بچاتا ہے. لہذا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا، اس کی خوشنودی کو تلاش کرنا چاہیے اور پاکیزہ زندگی گزارنے کی سعی اور کوشش کرنی چاہیے. اور یہ بھی بتایا گیا کہ بلا وجہ کسی کے اوپر جھوٹا الزام نہیں لگانا چاہیے، کسی کے اوپر تہمت نہیں بندھنی چاہیے، وہ بھی بہت برے اعمال میں سے ہیں. لوگوں کی نظروں میں تو کسی کے اوپر الزام لگانا ہلکا ہوتا ہے، ان کی نظر میں کوئی بڑی بات نہیں ہوتی ہے، لیکن حقیقت میں جب کسی شریف اور باحیا انسان کے اوپر تہمت لگائی جاتی ہے اور جھوٹا الزام لگایا جاتا ہے تو اس کا دل کڑھتا ہے اور اس کے دل پر بڑا صدمہ ہوتا ہے. ان بے حیائیوں اور ان جرائموں کی جو جڑ ہے وہ بے پردگی ہے، اس لیے بے پردگی سے بچا جائے. اور دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ نظروں کی حفاظت نہ کرنا، بد نظری سے یہ سارے فتنے اور یہ ساری برائیاں پنپتی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلھا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ خصوصاً ایمان والوں سے خطاب کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں، اے ایمان والو، تم کسی گھر کے اندر مت داخل ہو جو تمہارے گھر کے علاوہ ہیں، تمہارے گھر کے علاوہ ہیں ان کے اندر مت داخل ہو، حتی تستأنسوا، یہاں تک کہ تم معلوم کر لو. تستأنسوا کے معنی معلوم کرنے کے بھی ہوتے ہیں، پتہ لگانے کے بھی ہوتے ہیں، پتہ لگا لو یا معلوم کر لو. اور دوسرا ترجمہ اس کا تستأنسوا اس تستأذنوا بھی کیا گیا ہے، یہاں تک کہ تم لوگ اجازت لے لو، کیا کر لو، اجازت لے لو. وتسلموا علی اہلھا، اور جب اجازت مل جائے تو تم لوگ اس گھر کے رہنے والوں کو سلام کرو. ذالکم خیر لکم لعلکم تذکرون، وہ تمہارے لیے بہتر ہے تاکہ تم لوگ نصیحت حاصل کرو. اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ضابطہ یہ بیان کیا کہ جب بھی تم کسی کے گھر میں جانے کا ارادہ رکھتے ہو تو تم پہلے اس گھر کے مالک سے، گھر کے اندر رہنے والے سے اجازت لے لو، اور جب اجازت وہ دے دے تو گھر میں داخل ہونے سے پہلے پہلے تم سلام کر لیا کرو، سلام کرو. حدیث کے اندر تو یہ بھی بات ثابت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کے گھر پر جایا کرتے تھے تو پہلے بھی سلام کر لیا کرتے تھے اور بعد میں اجازت لیتے تھے، یہ بھی ثبوت ملتا ہے. تو اپنے گھر میں جب اجازت لے لوگے تو تمہارے گھر کی جو خاتون معلوم نہیں کس حال میں ہو تو وہ اپنی حالت کو درست کر لے گی، وہ جو ہے صحیح سے بیٹھ جائے گی، اپنے کپڑوں کو درست کر لے گی،
دوپٹوں کو اپنے صحیح کر لے گی، اور بغیر اجازت کے چلے جاؤ گے ہو سکتا ہے کوئی کپڑے بدل رہا ہو، معلوم نہیں کوئی کس حال میں ہو، تو اس طریقے سے تمہاری نظریں جو ہوں گی وہ غلط جگہ پر پڑ سکتی ہیں۔ تو اس لیے اپنے گھر میں بھی جب داخل ہو تو یہ بھی بہتر درجہ یہ ہے کہ کھانس کر یا سلام کر کے داخل ہوا جائے، آواز دے کر کے داخل ہوا جائے۔ لیکن دوسروں کے گھروں میں تو قطعاً بغیر اجازت کے داخل ہونا درست ہی نہیں ہے، درست ہی نہیں ہے۔ آج کل لوگ جو ہیں بغیر اجازت کے گھروں کے اندر گھستے چلے جاتے ہیں، تو یہ جو لوگ بغیر اجازت کے گھستے چلے جاتے ہیں وہ بہت غلط کام کرتے ہیں۔ اگر عورتیں بھی باہر سے کسی کے گھر میں آ رہی تو عورتیں بھی پہلے دروازے پر اجازت لیں گی، اور مرد اگر کسی کے گھر پر جا رہے ہیں تو مرد بھی گھر کے مالک سے اجازت لینی پڑے گی، دونوں کو اجازت لینی پڑے گی۔ ایسا نہیں ہے کہ عورتوں کو اجازت نہیں لینی پڑے گی، مردوں کو صرف اجازت لینی پڑے گی، یا صرف مردوں کے لینی عورتوں کو لینی پڑے گی، مردوں کو اجازت نہیں لینی پڑے گی۔ جب بھی کوئی نیا آدمی گھر کے اندر آئے گا چاہے وہ مرد ہو یا عورت، اس کو اجازت لینا دروازے پر ضروری ہے۔ سنت یہ ہے کہ جب اجازت مل جائے تو اس کے بعد گھر میں جب داخل ہو تو سلام کر کے داخل ہونا چاہیے۔ اور یہ فرمایا آگے ذالکم خیر لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ کہ بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ پتہ نہیں کس کیفیت میں ہو، میاں بیوی میں آپس میں تھوڑی سی توتو میں ہوئی تھی، ان کے بچوں میں توتو میں ہوئی تھی، کوئی آیا گھر میں دھڑلے سے گھستا چلا آیا اور اس کے گھر کے جو اندرون کا میٹر تھا، اس کے جو اندر کا معاملہ تھا جس کو وہ نہیں پسند کر رہا تھا کوئی اس ہمارے معاملے کو جانے اور اس سے کوئی واقف ہو، تو جب اچانک لوگ آئیں گے تو وہ جان جائیں گے تو ان کو برا محسوس ہوگا۔ تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ جو ہے کسی کے گھر کے داخلی امور کے اندر دخیل نہ بنیں۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو اس سے جو ہے گھر کے گھر والوں کو جو ہے ناگواری ہوگی، اس سے وہ قبیدہ خاطر ہوں گے، ان کے دلوں کو جو ہے تکلیف ہوگی۔ تو لہذا بغیر اجازت کے داخل نہیں ہونا چاہیے، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ فَإِن لَّمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا، اور اگر تم نہ پاؤ اس میں کسی کو، یعنی جن گھروں میں تم داخل ہونا چاہ رہے ہو اس میں اگر کسی کو تم نہ پاؤ تو فلا تدخلوها، تو تم لوگ اس کے اندر داخل نہ ہو۔ جب کسی آپ نے کنڈی کھٹکھٹایا، سلام کیا، کوئی آواز نہیں آئی، تو اب جو ہے بہتر نہیں ہے کہ تم اس کے اندر داخل ہو۔ تب تک نہ داخل ہو حتی یؤذن لکم، یہاں تک کہ تمہیں اجازت نہ دے دی جائے۔ جب اجازت دے دی جائے تب تم اندر داخل ہو، اگر اجازت نہ دی جائے تو بالکل اندر داخل نہ ہو، باہر ہی سے چلے آؤ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی کے پاس ملنے کے جاتے تھے تو دروازہ کھٹکھٹاتے تھے، سلام کرتے تھے، اور دروازے کے دائیں یا بائیں جانب کھڑے ہو جایا کرتے تھے، دروازے کے سامنے نہیں کھڑے ہوتے تھے، کیونکہ معلوم نہیں کوئی خاتون ہی سامنے سے آ رہی ہو تو ہماری نظریں اس کی نظروں سے ٹکرا جائیں۔ تو اس لیے یہ سنت طریقہ یہ ہے کہ دروازے کے سامنے نہیں بلکہ دائیں یا بائیں جانب کھڑے ہونا چاہیے اور آواز کا انتظار کرنا چاہیے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تین بار آواز دیتے تھے، اور اگر تیسری بار میں کسی کے اندر سے آواز نہیں آتی تھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس چلے آیا کرتے تھے۔ بار ایسا نہیں ہے کہ وہ ضد کرتے رہتے، کوئی ہے کھڑے ہیں گھنٹوں سے چیخ رہے ہیں چلا رہے ہیں اور کوئی اندر سے آواز ہی نہیں آ رہی، تو یہ طریقہ غیر مناسب ہے، ضد نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کسی کے اندر سے آواز نہیں آئے تو آپ واپس آ جائیے، اور کسی دوسرے وقت جب آپ کو فرصت ملے آئیں اور جو ہے دوبارہ جو ہے اجازت طلب کریں۔ وَإِن قِيلَ لَكُمْ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَى لَكُمْ، اور اگر اجازت نہ دی جائے اور اگر کہہ دیا جائے تم سے لوٹ جاؤ، فرجعو تو تم لوٹ جاؤ، هُوَ أَزْكَى لَكُمْ وہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزگی کی بات ہے، وہ تمہارے لیے زیادہ مناسب ہے، زیادہ بہتر ہے۔ ضد نہیں کرنا چاہیے کہ ہم آئیں گے ضرور، اگر اندر سے آواز آئی ہے کہ آپ ابھی اس وقت واپس چلے جائیں اور پھر بعد میں آئیے گا، تو آپ ان کی بات مان لے، چاہے مرد اندر سے کہہ رہا ہو یا عورت کہہ رہی ہو، بالکل جو ہے اندر جبرن جو ہے اجازت نہیں لینی چاہیے اور واپس چلے جانا چاہیے، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔
یہی تمہارے لیے کیا ہے؟ بہتر ہے. واللہ بما تعملون علیم, واللہ بما تعملون علیم, اور اللہ اس چیز کو جو تم کر رہے ہو خوب جانتا ہے. اللہ کیا کہتا ہے؟ خوب اس کو جان رہا ہے اللہ تبارک و تعالی. جو تمہارے دل کے اندر نیت ہے, جو تم کر رہے ہو, جو تم سنت کے خلاف کام کر رہے ہو اس کو بھی جان رہا ہے, جو سنت کے مطابق عمل کر رہے ہو اللہ اس کو بھی جان رہا ہے. اللہ سے کوئی چیز چھپی نہیں, یہاں تک کہ دلوں کے وساوس کو جو تمہارے دل میں ہے اللہ اس کو بھی جان رہا ہے, تمہاری نیت کو بھی جان رہا ہے. تو یہ طریقہ ہے گھروں کے اندر داخل ہونے کا. یہ ان گھروں کا مسئلہ ہے جن گھروں کے اندر لوگ رہتے ہوں, اور جن گھروں کے اندر نہ رہتے ہوں, جو کھنڈر ہو یا خالی ہو, جو رفاہ عام کے لیے بنے ہوں, جو سرائے وغیرہ ہوں, ان کا مسئلہ آگے آ رہا ہے. یہ ان گھروں کا مسئلہ تھا جن گھروں میں لوگ رہتے ہوں, اور خصوصاً اجازت لینے میں اگر مرد اندر سے نہ بولیں اور نہ آواز آئے, اور خاتون اگر اندر سے کہہ رہی ہیں وہ نہیں ہے, تو آپ پھر تو بالکل اندر مت جائیے. اور اندر جب اس کا شوہر نہ ہو, مثال کے طور پر کوئی لڑکی ہو گھر کے اندر یا اس کا شوہر ہو اور گھر کے اندر کوئی مرد نہیں ہے, اب وہ بیوی بول رہی ہے یا کوئی لڑکی بول رہی ہے, تو اس کو نرم لہجے میں بات نہیں کرنی چاہیے. اس کو لہجہ جو ہے اپنا تھوڑا سا سخت اختیار کرنا چاہیے. جب کوئی پوچھے کہ بھائی فلانے ہیں, تو کہو نہیں ہیں, تھوڑا سختی کا لہجہ. اگر آپ نرمی سے کہیں گے تو ہو سکتا ہے آپ کی نرمی, آپ کی یہ نرم آواز جو اس کے دل کے اندر جو ہے داخل ہو سکتی ہے, فتنے کا سبب بننے کا خطرہ ہو سکتی ہے. اس لیے اندر سے آواز تھوڑا سخت لہجے میں آنی چاہیے کہ نہیں ہے, تھوڑا تیز آواز ہونی چاہیے تاکہ اس کے دل میں جو ہے روب پیدا ہو کہ بھائی فلانے کی بیوی جو ہے تھوڑا سخت ہیں. اگر وہ اگر تھوڑا جھول ہوگا, نرمی ہوگی, تو سامنے والے کے دل میں ہو سکتا ہے شیطان وسوسے ڈال سکتا ہے. اور سامنے تو بالکل نہیں آنا ہے, دروازہ کھول کر کسی غیر محرم کے سامنے کھڑے ہو کر کے اس کو بتانا کہ نہیں ہے گھر میں کوئی, یہ تو حرام ہے, بالکل درست نہیں ہے. اپنے چہرے کو کسی لڑکی یا کسی کی بیوی کو غیر کے سامنے کر کے بتانا کہ نہیں ہے تو یہ حرام ہے, یہ تو بالکل ہی درست نہیں ہے. پردے سے آواز دی جائے گی, وہ بھی بچتے ہوئے بچاتے ہوئے. اور اگر شوہر نہیں ہے تو کسی غیر مرد کو اندر آنے کی ہرگز اجازت نہیں ہے, بالکل بیوی جو ہے بالکل اجازت نہ دے. کوئی جوان آدمی, کوئی جوان مرد جو غیر محرم ہو, جو جن سے رشتے جو ہے جائز ہیں, ان کو قطعاً اجازت نہیں دینی چاہیے گھر کے اندر آنے کی. بھائی لڑکوں سے معاملہ ہے, ابا سے معاملہ ہے, تو بھائی ابا جب آئیں تو آپ ملاقات کریں, اور ابا اگر نہیں ہے تو قطعاً آپ کو اجازت نہیں ہے کہ آپ گھر میں بیٹھیں. یہ طریقہ ہے, اس سے بے حیائی کا خاتمہ ہوگا. اس سے جو ہے جو برے کام جو سوسائٹی اور معاشرے میں ہو رہے ہیں ان سے انشاءاللہ جو ہے کیا ہوگی, سیفٹی ہوگی. بالکل جو ہے اجازت نہیں دینا چاہیے. ایک مرتبہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے لگی کہ اے ابا جی, یہ بتائیے کہ جنت میں کون سب سے پہلے جنت میں جائے گا عورتوں میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک لکڑہارے کی بیوی جائے گی. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو اللہ کے نبی بتا چکے تھے کہ تمہارا جو مقام ہوگا, تم ساری جنت کی خواتین کی سردار ہوگی. فاطمہ سیدت اہل الجنہ, فاطمہ رضی اللہ عنہ جو ہوں گی جنت کے خواتین کی ہیں, جنت کے خواتین کی وہ سردار ہوں گی. اور حسن حسین رضی اللہ عنہ یہ نوجوانوں کے سردار ہوں گے. الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے دل میں یہ بات کھٹکی کہ کیا بات ہے, کون سی ایسی خوبی ہے جو ایک لکڑہارے کی بیوی مجھ سے پہلے جنت میں جائے گی. تو وہ اس کے پاس گئیں, اس سے ان کو ملنے کا اشتیاق ہوا, تو وہ ان کے دروازے پہ پہنچی اور دستک دی فاطمہ رضی اللہ عنہ نے.
لکڑہارے کی بیوی نے اندر سے آواز دی کہ کون؟ تو کہنے لگی میں فاطمہ بنت محمد، میں فاطمہ بنت محمد. تو کہنے لگی ہاں کیا کیا بات ہے؟ کہنے لگی میں آپ سے ملنا چاہتی ہوں. تو کہنے لگی معاف کیجئے، آپ کے آنے کی آپ آئی ہیں مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے، لیکن میں نے اپنے شوہر محترم سے اجازت آپ کے لیے نہیں لی ہے، لہذا آپ کل آئیے گا اور کل ہم اپنے شوہر سے اجازت لے لیں گے کہ فاطمہ بنت محمد ہمارے یہاں آئی تھی اور وہ ہم سے ملنا چاہ رہی ہیں. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو اس لکڑہارے کی بیوی نے اندر داخل ہونے کی اجازت نہیں دی، جبکہ وہ عورت تھیں، خاتون تھیں، کوئی خطرہ نہیں تھا. تو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے بھی ضد نہیں کی، نبی کی بیٹی تھی بھائی، وہ کیسے ضد کر سکتی تھی؟ ان کو سارے اصول و ضابطے خود پتا ہوں گے. وہ اس دن چلی گئیں اور دوسرے دن جب آئیں تو اپنے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو لے کر کے آئیں اور دروازے کو کھٹکھٹایا اور اس کی لکڑہارے کی بیوی نے کہا کہ کون؟ تو کہنے لگی میں فاطمہ ہوں اور میرے ساتھ میرے بیٹے حسن ہیں. تو لکڑہارے کی بیوی نے کہا اے نبی کی بیٹی، میں نے آپ کے لیے تو اپنے شوہر سے اجازت لے لی ہے لیکن آپ کے بیٹے حسن کے لیے اجازت نہیں لی ہے، آپ میرے گھر میں آ سکتی ہیں لیکن حسن کے بارے میں میں معذور ہوں. تو کہنے لگے اگلے دن آپ تشریف لائیے گا اور ہم جو ہے اپنے شوہر سے آپ کے بیٹے حسن کے سلسلے میں بھی اجازت لے لیں گے. اس دن بھی بیچاری فاطمہ رضی اللہ عنہا اس سے مل نہ سکی اور اپنے بیٹے حسن رضی اللہ عنہ کو لے کر چلی گئی. تو دوسرے دن جب آئیں تو اپنے ساتھ حسین رضی اللہ عنہ کو ساتھ لائیں. تو دروازہ کھٹکھٹایا، اجازت طلب کی. انہوں اس لکڑہارے کی بیوی نے اندر سے پوچھا کون؟ تو کہنے لگے میں فاطمہ ہوں اور ساتھ میں حسن اور حسین ہیں. تو کہنے لگے اہلن و سہلن، آئیے، میں نے شوہر نے یہ کہہ دیا ہے کہ جو نبی کے خاندان اور اہل بیت میں سے کوئی بھی آئے اس کو جو ہے میرے گھر میں آنے کی اجازت ہے، آپ سب لوگ میرے گھر میں تشریف لائیں. تو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اس کے گھر میں داخل ہوئی تو بہت خوش ہوئی اور ساری داستان جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی. تو یہ ہے گھر کی رکھوالی اور اپنے گھر کی حفاظت. تو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جب جنت میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اونٹ پر بیٹھ کر کے جا رہی ہوں گی اور یہ لکڑہارے کی بیوی اونٹ کی نکیل پکڑ کر آگے چل رہی ہوگی، تو ظاہر سی بات ہے جو نکیل کو پکڑ کر آگے چلے گا پہلے تو وہی جنت میں جائے گا اور بعد میں فاطمہ رضی اللہ عنہ اونٹ داخل ہوگا. تو فاطمہ رضی اللہ عنہ کا مقام تو بڑا ہوگا، مرتبہ بڑا ہوگا، لیکن جنت میں جو قدم سب سے پہلے پڑیں گے وہ اس لکڑہارے کی بیوی کے پڑیں گے. اور کون سا عمل کرتی تھی؟ کوئی بہت بڑا عمل نہیں. اگر کرنے پہ آ جائے تو یہ ساری خواتین کر سکتی ہیں کہ جو بھی کام ہوگا گھر کا وہ ہمارے گھر کے بڑوں کی منشا اور ہمارے شوہر کی مرضی سے ہوگا، اس کی مرضی کے خلاف نہیں ہوگا. وہ جس کو کہیں گے وہ گھر میں آئے گا، جس کو نہیں کہیں گے وہ داخل نہیں ہوگا. اور غیر محرموں سے ملنا تو کوئی سوال ہی نہیں اٹھتا ہے. کسی کے گھر میں بالکل جانے کی اجازت نہیں ہے جو غیر محرم ہو. ہمارے یہاں تو اس چیز کا چلن ہی بہت کم ہو گیا ہے اور بعض اور دوسرے دیہات وغیرہ میں تو عورتیں تو گھروں سے بالکل ایسے ہی گھوما ہی کرتی ہیں، ان کے یہاں پردہ وغیرہ کچھ ہے ہی نہیں. تو جب جہاں پردہ نہیں ہوتا ہے وہاں بے حیائی بڑھتی ہے، بے پردگی ہی سے سارے برے کام وجود میں آتے ہیں. اس لیے پردہ بہت ضروری ہے، اپنے گھر کی چہار دیواری کی حفاظت بہت ضروری ہے، شوہر کے مال کی حفاظت اور عورت خود اپنے جسم کی حفاظت شوہر کی غیر موجودگی میں کرے، یہ اس کی ذمہ داری ہے. اگر اس نے شوہر کے جانے کے بعد، چاہے وہ شوہر سعودی چلا گیا ہو یا وہ شوہر جماعت میں چلا گیا ہو یا وہ شوہر ممبئی وغیرہ میں چلا گیا ہو، دہلی چلا گیا ہو یا لکھنؤ میں کام کرتا ہو، یا اس کا شوہر ہمراہ پور کا آٹو چلانے والا یا آٹو لے کر کے وہ ملیح آباد جاتا ہو، یا جو بھی جس کام میں لگا ہو اس کا شوہر جاتا ہو، تو اس عورت کی ذمہ داری ہے کہ شوہر کے جانے کے بعد اپنے گھر کی حفاظت اس کے گھر کی حفاظت اور اپنی جان کی حفاظت.
شوہر کے مال, شوہر کے گھر کی حفاظت اور خود اپنی جان کی حفاظت شوہر کے جانے کے بعد کرنا یہ عورت کی ذمہ داری ہے, یہ اس پر ضروری ہے. اگر وہ نہیں کر رہی ہے تو وہ گنہگار ہوگی, اس پر اس کا گناہ ہوگا اور اس پر مواخذہ کیا جائے گا. اس لیے گھر کے اندر جو ہے قطعاً کسی غیر لڑکے کو, قطعاً کسی غیر مرد کو داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے. جب داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے تو بات کرنے کی کوئی گنجائش ہی نہیں نکلتی ہے, کسی غیر محرم سے بات کرنے کی گنجائش نکلتی ہی نہیں ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. یہی وہ چیزیں ہیں جس سے بے حیائی جو ہے وجود میں آتی ہے, جس سے نظروں کا زنا ہوتا ہے, جس سے زبان کا زنا ہوتا ہے, جس سے اور حقیقی زنا وجود میں آتا ہے, جس کی وجہ سے پوری کی پوری سوسائٹی, پورا کا پورا گھر, پورا کا پورا خاندان اور پورا کا پورا کنبہ اور قبیلہ اور پورا کا پورا گاؤں, پورا کا ملک, پوری سوسائٹی تباہ ہو کر کے رہ جاتی ہے. زنا ایک ایسا گناہ ہے جس سے نسلیں, جس کے اثرات نسلوں تک منتقل ہوتے ہیں. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو اس لیے گھر کی عورتوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ اگر جب ہمارا شوہر نہیں ہے تو کسی کو اپنے گھر میں داخل نہ ہونے دے. اگر وہ داخل ہونے دے رہی ہے چاہے خطرہ ہو یا نہ ہو, کوئی کہے بھائی ہمارا ہم سے کوئی خطرہ ہی نہیں ہے, ہمارے دل بالکل صاف ہیں, ہمارے دل میں کوئی چور نہیں ہے. اگر تمہارے دل میں چور نہیں ہے, کوئی غیر محرم تمہارے گھر پہ بیٹھتا ہے تو وہ بھی تم حرام کام کر رہی ہو, وہ بھی حرام کام ہے. اگر کوئی لڑکا, اگر کوئی مرد اپنی بیوی کے نہ ہونے کے بعد کسی عورت کو اپنے گھر میں بٹھاتا ہے اور بات کرتا ہے, وہ عورت غیر محرم ہے تو وہ بھی گناہ میں شامل ہے, وہ بھی حرام ہے, قطعاً گنجائش نہیں ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اب یہ تو عورتوں کے لیے یہ ذمہ داری دی گئی کہ وہ بھی جو ہے اپنے گھروں میں کسی کو داخل نہ ہونے دیں, اور مردوں کو یہ بتایا گیا کہ بالکل آپ بھی مت اندر جائیے, کسی کے گھر کے اندر اگر اجازت نہ ملے تو آپ بھی کسی کے گھر کے اندر داخل مت ہوں, یہی تمہارے لیے بہتر ہے, یہ تمہاری پاکیزگی, تمہارے تقوی اور تمہاری طہارت, تمہاری دینداری, تمہاری بزرگی, تمہارے صاحب ایمان ہونے کی دلیل ہے. اور جو لوگ دوسرے مردوں کو, دوسری عورتوں کو اپنے گھروں میں بٹھاتے ہیں, خوش گپیاں کرتے ہیں, ہنستے ہیں, بولتے ہیں, وہ بہت بہت برا عمل کرتے ہیں, وہ تقوی کے خلاف کام کرتے ہیں. ایسے لوگ پکے ایمان والے نہیں ہو سکتے, ایسے لوگ پکی ایمان والی عورتیں نہیں ہو سکتی ہیں جو غیر مردوں سے جو ہے اور غیر لڑکوں سے جو ہے اپنے گھر کے اندر کوئی موجود نہ ہو ان سے خوش گپیاں کر رہی ہو, موجود ہو تب بھی خوش گپیاں کریں, ہنس کے بات کریں, وہ بھی مناسب نہیں ہے. غیر محرموں سے بات کرنے کا کہیں سے جواز ہی نہیں ملتا ہے. البتہ ہاں کوئی مصیبت میں پھنس گیا ہو, کوئی دقت میں پھنس گیا ہو تو اس وقت کسی غیر سے مدد لینے کی گنجائش ہے, ورنہ ایسے کسی سے بولنا, کسی سے بتلانا, کسی کے سامنے اپنا چہرہ کرنا, کسی کو اپنی آواز سنانا بھی, یہ بھی جائز نہیں ہے, کیونکہ آواز سننا بھی لڑکیوں کی درست نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں مسجد میں عورتیں اور خواتین نماز پڑھنے کے لیے آیا کرتی تھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں مسجد میں عورتیں پچھلی صف میں نماز پڑھتی تھیں, پردے کے ساتھ پڑھتی تھیں سب سے پیچھے, اور عورتوں کو لقمہ دینا, اگر امام بھول جائے تو لقمہ دینے کی اجازت اپنی زبان سے نہیں تھی, کیونکہ ان کی آواز بھی پردہ ہے, وہ صرف اپنی ہتھیلیاں بجائیں, اپنے ہاتھ سے جو ہے تھوڑی آواز کر دیں تاکہ اس سے امام کو معلوم یہ ہو جائے کہ غلطی کہیں ہو گئی ہے. اور بولنے کی تو قطعاً گنجائش نہیں ہے, بالکل گنجائش نہیں ہے, یہاں تک کہ لڑکیوں کو, لڑکوں کو سلام کرنے کی اجازت نہیں ہے. غیر محرم کسی لڑکی کو, کوئی لڑکی کسی لڑکے کو سلام تک نہ کرے. لیکن خیر یہ ساری چیزیں ہیں فتنوں کو ختم کرنے کے لیے, بے حیائی کو ختم کرنے کے لیے. اب یہاں پر مردوں کو خطاب آگے اور پھر کر رہے ہیں, قل ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم. اب یہاں ان گھروں کا تذکرہ کیا ہے جہاں پر کوئی رہتا نہیں ہے, جو رفاہ عام کے لیے ہوں, جس میں جو ایسے پڑے ہوئے گھر ہوں جس میں لوگ سامان وغیرہ رکھتے ہوں, یا اپنا بھی ایسا گھر ہو خاص جس میں خود اپنا سامان رکھا ہوا ہو, تو اس میں اجازت لینے کی ضرورت نہیں. تم پر کوئی گناہ نہیں ہے
یہ کہ تم لوگ داخل ہو کسی ایسے گھر کے اندر جس میں کوئی رہتا نہ ہو، فیہا متاع لکم، اور اس گھر میں اور ان گھروں میں تمہارا سامان رکھا ہو، تمہارا متاع رکھا ہو. متاع جو دنیا کا کوئی سامان ہو اس کو لینے کے لیے تم جاؤ تو وہاں پھر اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، وہاں تم بغیر اجازت کے جا سکتے ہو، وہاں کیونکہ کوئی غیر محرم ہے ہی نہیں، وہاں تو کوئی رہتا ہی نہیں ہے جس سے تم اجازت لو. واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون، اور اللہ جانتا ہے جو تم ظاہر کر رہے ہو اور جو تم چھپا رہے ہو. تمہارے ظاہر کو تمہارے باطن کو سب اللہ جانتا ہے، تمہارے جو ظاہری اعمال ہے اللہ ان سے بھی واقف ہے، تمہارے جو باطن میں جو خیالات ہیں جو تفکرات ہیں اللہ تبارک و تعالی ان سے بھی واقف ہے. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم، اب ایمان والوں سے پھر کہا گیا، اے نبی جی آپ کہہ دیجئے ایمان والوں سے کہ وہ، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، اے نبی جی آپ کہہ دیجئے ایمان والوں سے کہ وہ جھکائیں اپنی نگاہوں کو، اپنی نظروں کو کیا کر لیں، جھکائیں. ویحفظوا فروجهم، اور اپنی نظروں کو ایسی جگہ پڑھنے سے بچائیں جہاں سے ایمان میں ضعف اور ایمان میں کمزوری آئے، چاہے وہ گندی چیزوں کو دیکھنے سے تعلق رکھتی ہوں یا راستے میں چلنے والی خواتین اور عورتیں ہوں ان پر نظریں پڑیں ان سے بھی جھکائیں، چاہے وہ ٹی وی چینلوں پر خواتین پر نظریں پڑیں ان سے بھی اپنی نظروں کی حفاظت کریں، نظروں کو جھکائیں ان پر نظریں پڑنے نہ دیں، اور نہ کسی سیریل نہ کسی فلم نہ کسی اور دوسری چیز جس کا تعلق خواتین سے ہو، جہاں پر خواتین کی فوٹوز نشر کی جا رہی ہوں وہاں عورتیں ہوں وہاں لڑکیاں ہوں تو ان پر نظریں نہ پڑے بلکہ ان سے کیا کر لی جائیں، نظریں جھکا لی جائیں. تو جو آدمی اپنی نظروں کی حفاظت کر لیتا ہے تو وہ یقیناً ایمان کی لذت اور حلاوت کو دنیا ہی میں پانا شروع کر دیتا ہے، پھر اللہ اسے فراست دیتا ہے جو صرف اپنی نظروں کی حفاظت کر لیتا ہے. اور جو جب نظروں کی حفاظت ہوگی تو ظاہر سی بات ہے بدن کے جتنے بھی اعضا و جوارے ہیں سب کنٹرول میں آ جاتے ہیں. جہاں نظریں بگڑتی ہیں تو آدمی کی نیتیں خراب ہونا شروع ہو جاتی ہیں، دل بگڑنے لگتا ہے، بدن کے اعضا و جوارے سب خراب ہونے لگتے ہیں، سب بے قابو ہو جاتے ہیں، انسان پھر گناہوں کو کرنے میں جو ہے بے باک ہو جاتا ہے اور گناہ کو کرنے کا اس کے اندر شوق اور جذبہ پیدا ہوتا ہے. نظروں کو جھکائے رکھنے سے جو ہے فائدے ہوتے ہیں اور اس سے جو ہے بڑا تقویٰ ملتا ہے اور اعمال میں بڑی قوت اور تقویت پیدا ہوتی ہے. اور اپنی شرمگاہوں کی ایمان والے حفاظت کریں، یہی چیز جو ہے ایمان والوں کے لیے زیادہ تقوی کا باعث ہے، زیادہ طہارت اور پاکیزگی کا سبب ہے، اور بے شک اللہ خوب جانتا ہے، خوب خبر رکھتا ہے اس چیز کو جو انسان جو لوگ کر رہے ہیں، جو اچھا کر رہے ہیں برا کر رہے ہیں، جو ہے ڈرتا ہے اور جو بچنا چاہتا ہے اور جو بچنا نہیں چاہتا ہے، سب کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ایک ایک بات کی خبر ہے. چلو بس کرو اتنا ہی رکھو. لیکن یہ جو بات یہاں پر کہی گئی ہے یہ استحبابی چیز ہے کہ آپ جو ہے اجازت لیں پھر اس کے بعد سلام کر لیں. آپ چاہے تو پہلے بھی سلام کر سکتے ہیں چاہے تو بعد میں بھی سلام کر سکتے ہیں، دونوں طریقے سے آپ کو اختیار حاصل ہے. سلام کرنے میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن مسئلہ اجازت کا لینا، یہ ضروری ہے. بغیر اجازت کے کسی گھر کے اندر داخل ہونا بہت بری چیز ہے، اس کو بہت برا سمجھا جاتا ہے. ایک جگہ حدیث کے اندر آتا ہے کہ اللہ کے نبی، تو ایک ان صحابی نے کہا کہ اے اللہ کے نبی کیا میں اپنے جب گھر میں داخل ہوں تو اپنے گھر میں بھی داخل ہونے کی اجازت لوں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہاں جب تم اپنے گھر میں داخل ہو اس وقت بھی اجازت لے کر ہی داخل ہوا کرو. انہوں نے کہا اے اللہ کے نبی میرے گھر میں تو سب میرے اپنے ہیں، وہاں اجازت کی کیا ضرورت ہے؟ تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم یہ پسند کرتے ہو کہ اپنی ماں کو بغیر کپڑے کے دیکھو؟ تو انہوں نے کہا اے اللہ کے نبی بالکل ہم یہ نہیں چاہتے ہیں. تو کہنے لگے اللہ کے نبی تو پھر اجازت لے کر جایا کرو، تو اگر اجازت اپنے گھر میں بھی لے لو گے یا کھانس کر جاؤ گے یا سلام کر کے داخل ہو گئے